شفقت محمود صاحب، جسٹس ناصر الملک بطور وزیر اعظم آپ کے پارٹی قائد کو قبول ہیں، انہوں نے مبارکباد بھی دی ہے، الیکشن کے بعد بھی یہی جذبات رہیں گے، نتیجہ کچھ بھی نکلے؟ جسٹس ناصر الملک صاحب چیف جسٹس تھے پاکستان کے، اور اس عہدے پہ کو انہوں نے بخوبی نبھایا. ہم سمجھتے ہیں کہ آل دو جو جوڈیشل کمیشن بنا تھا جس کی سربراہی کر رہے تھے، اس کا فیصلہ ہمارے خلاف آیا، لیکن ان کا جو رویہ تھا اور ان کا جو جو آپ سمجھیں کانڈکٹ تھا، وہ ایک ایسا تھا کہ جس پہ کسی کو اعتراض نہیں کیا جا سکتا. جہاں تک رہ گیا کہ الیکشن کے بعد بھی یہ جذبات ہوں گے، پہلی تو بات یہ ہے کہ اگر آئین اور قانون کے مطابق چلا گیا تو آئین اور قانون کے مطابق کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا رول سوائے روزمرہ کے معاملات کو نپٹانے کے اور کچھ نہیں ہے. اور اگر الیکشن صحیح نہیں ہوتا تو اگر آئین کے مطابق چلا گیا تو پھر الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، گورنمنٹ کی ذمہ داری نہیں ہے. لیکن اگر آئین اور قانون سے ہٹ کے کوئی کام ہوتا ہے تو پھر گورنمنٹ کی ذمہ داری بنے گی، پھر اس کو کرٹیسائز کیا جائے گا. شفقت صاحب فرمائیے گا، تحریک انصاف کی جانب سے جو نامزدگیاں سامنے آئی تھیں ان میں سے کسی کا انتخاب نہیں ہوا ہے، اس کی وجہ آپ وزیر اعظم کو سمجھتے ہیں یا اپوزیشن لیڈر نے ہی اپنی نامزدگیوں کو لفٹ نہیں کرائی؟ ہم نے اپنی طرف سے جو نام دیے تھے وہ اچھے نام تھے، اس میں بھی ایک ریٹائرڈ چیف جسٹس کا بھی نام تھا، اس میں ایک لیڈنگ انڈسٹریلسٹ کا بھی نام تھا. تو یہ لیکن بہرحال جس طرح بھی پروسیس چلا، اس کے بعد جس نتیجے پہ پہنچے تو وہ نتیجہ کیونکہ ہمیں قابل قبول ہے، اس لیے ہم اس کے اوپر کوئی ہماری طرف سے تنقیدی بیان نہیں آیا. میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، اگر اس کا رول بہت ہی محدود ہے اور وہ محدود رول آئین میں اور قوانین میں ڈیفائن کر دیا گیا ہے، تو اس کے بعد ہم بہت زیادہ اس چیز پہ غور نہ کریں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کیا کی اور کیا نہیں کرے گی. کوئی خاص چیز ایسی نہیں ہے جو کہ ان کے ذمہ داری میں آتی ہے. اچھا شفقت محمود صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ الیکشن کرانے کے ذمہ دار الیکشن کمیشن کے سربراہ ایک ریٹائرڈ جج ہیں، اور اب وزیر اعظم بھی جوڈیشری سے لیے گئے ہیں، تو آپ کے خیال میں عدلیہ کا تجربہ کار افراد پر اس طرح کی انتظامی ذمہ داریاں ڈالنا ٹھیک ہے؟ دیکھیں، جج صاحبان میں بھی ایک جج میں اور دوسرے جج میں فرق ہو سکتا ہے. یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ چیف الیکشن کمیشنر جج ہو، کیونکہ انتظامی ذمہ داریاں بہت ہوتی ہیں. ایک سول سرونٹ بھی ہو سکتا ہے، کوئی تجربہ کار شخص جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر ہو سکتا ہے. اسی طرح جو کیئر ٹیکر ایڈمنسٹریشن ہے وہ بھی کوئی ہو سکتا ہے. پنجاب میں ناصر کھوسا کو بنایا گیا ہے جو ایک ریٹائرڈ سول سرونٹ ہے، تو اس لیے یہ کوئی ضروری نہیں ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں باصفا کون ہیں؟ بڑے تھوڑے لوگ ایسے ہیں جن پہ اتفاق ہوتا ہے. تو جن پہ اتفاق ہوتا ہے، میرا خیال ہے کہ ان کی عزت اور قدر اس بات پہ کرنی چاہیے کہ قوم جو ہے ان کو ایک اتفاق رائے سے بنا رہی ہے، ادروائز ان کے ذمہ جو کام ہے وہ تو کوئی بہت زیادہ نہیں ہے. صاحب لاسٹلی آپ سے جاننا چاہیں گے، کیونکہ اب ظاہر ہے انتخابات 25 جولائی بہت دور نہیں ہیں، نگراں وزیر اعظم کا انتخاب ہو گیا، الیکشن کمیشن جو ہے آپ کے سامنے ہیں، آج کی تاریخ میں آپ کو پاکستان میں 2018 میں صاف شفاف منصفانہ انتخابات ہوتے نظر آ رہے ہیں یا ہیں کچھ ریزرویشنز؟ میرا خیال ہے کہ تحفظات تھوڑے بہت تو ہمیشہ رہیں گے. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ وقت گزرنے کے ساتھ زیادہ اجاگر ہوتی ہیں. جب پریکٹس میں آپ ڈالتے ہیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ لوگ کس طرح چیٹنگ کر سکتے ہیں، کس طرح چیٹنگ نہیں کر سکتے. لیکن بحیثیت عمومی اگر میں اس کا جواب دوں تو میں یہی کہوں گا کہ زیادہ چانسز یہی ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ فیئر ہوں گے، وہ صحیح ہوں گے، اور الیکشن کمیشن اس معاملے میں بہت چوکس ہے، اور اس الیکشن کمیشن نے بہت ساری اقدامات پہلے بھی کیے ہیں، آئندہ بھی میرا خیال ہے کریں گے، کہ جس میں وہ کسی کو بھی اجازت نہیں دیں گے کہ وہ قانون شکنی کرے. اور اگر ارادہ ہے، نیت صاف ہے، تو میرا خیال ہے کہ شفاف الیکشن ہونے میں کوئی امر مانے نہیں ہے. بہت بہت شکریہ شفقت محمود صاحب فرام پی ٹی اے واز ٹاکنگ ٹو اس. ایک بات مجھے اچھی لگی، پازیٹیوٹی اچھی لگی کہ ایٹ لیسٹ دے آر ہوپ فل کہ اب ساری چیزیں اس طرح سیٹ ہو گئی ہیں کہ انشاءاللہ لگتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہی جائے گا. ایٹ لیسٹ ہوپ تو اچھی اسٹارٹ کریں نا. اگر آلریڈی اگر آپ کو لگ رہا ہو کہ بھائی یہ مجھے لگتا ہے کہ اینڈ میں گھپلا ہوگا،
तो वो फिर घपला ही होता है। सो आई एम ग्लैड कि ये पॉजिटिव। जनाब सियासतदान तो होपफुल हैं, आप भी ज़रा अपनी होप बांधें। और जो लोग ये सोच के बैठे हैं कि हमने क्या करना है वोट डाल के, आपको तो हम निमट लेंगे, हम आपसे पूछते रहेंगे और आपका इंशाल्लाह हम माइंड बना देंगे जियो पाकिस्तान में कि आप इलेक्शन वाले दिन घर से निकलेंगे और अपना वोट कास्ट करेंगे। एब्सोल्युटली, चक्कर ही नहीं है, वोट तो आपने करना है।